قادیانی اس حدیث سے استدلال کرتے ہیں کہ بھئی ہم بھی تمہارے قبلے کی طرف رخ کرتے ہیں, ہم بھی ذبیحہ آپ کا کھانے کو حلال سمجھتے ہیں اور ہم وہی نماز پڑھتے ہیں, صحیح ہے نا, تو ہم بھی کیا ہیں, مسلم ہیں. تو یہ حدیث, اس طرح کی اور بہت ساری احادیث ہیں. تو یہ خوب سمجھ لیں کہ احادیث میں جب اس قسم کی باتیں آتی ہیں نا کہ جو قبلے کی طرف رخ کرتا ہو یہ کرتا ہو, یہ اصل میں اسلام کی ایک اجمالی تعبیر ہے, اسلام کی ایک اجمالی تعبیر ہے. کیونکہ اس وقت جس وقت نبی نے یہ فرمایا, اس وقت مسلم ہونے کی بڑی علامتیں یہی تھیں,